حکیم رومی کو لازمی فالو اور سبسکرائب کریں۔ کیا آپ نے محسوس کیا ہے کہ جیسے ہی سردی کی ہوا چلتی ہے، نزلہ، کھانسی اور گلا خراب ہونا عام بات بن جاتی ہے؟ بچوں سے لے کر بڑوں تک ہر گھر میں کوئی نہ کوئی ان موسمی بیماریوں کا شکار نظر آتا ہے۔ دراصل یہ موسم ہمیں کمزور نہیں کرتا، بلکہ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اب جسم اور مدافعتی نظام کو تھوڑی اضافی توجہ کی ضرورت ہے۔ جب درجہ حرارت گرتا ہے تو ہوا میں نمی کم ہو جاتی ہے، جس سے گلے اور ناک کی جھلیاں خشک ہو جاتی ہیں۔ یہی خشکی جراثیم کے لیے راہ ہموار کرتی ہے۔ اگر چند سادہ احتیاطی عادات اپنا لی جائیں تو نہ صرف یہ مسائل کم ہوں گے، بلکہ سردی کا موسم بھی خوشگوار بن جائے گا۔ 1. گرم مشروبات کو معمول بنائیں۔ ادرک، شہد اور لیموں والی چائے گلے کو نرم رکھتی ہے، سوزش کم کرتی ہے اور مدافعتی نظام کو طاقت دیتی ہے۔ روزانہ 1-2 کپ پینا مفید ہے، خاص طور پر صبح اور رات سونے سے پہلے۔ 2. پانی کم نہ کریں۔ سردیوں میں پیاس کم لگتی ہے، مگر جسم کو اندرونی صفائی اور نمی کے لیے پانی کی اتنی ہی ضرورت ہوتی ہے۔ نیم گرم پانی پینا بہتر ہے۔ یہ نہ صرف گلے کے لیے اچھا ہے، بلکہ کھانسی کے جراثیم کو بھی باہر نکالنے میں مدد دیتا ہے۔ 3. وٹامن سی اور ڈی کا خاص خیال رکھیں۔ مالٹا، امرود اور لیموں جیسے پھل جسم کے دفاعی نظام کو مضبوط بناتے ہیں۔ روزانہ چند منٹ دھوپ میں بیٹھنے سے وٹامن ڈی قدرتی طور پر ملتا ہے، جو بخار اور زکام کے خلاف ڈھال کا کام کرتا ہے۔ 4. گرم لباس اور گلے کی حفاظت۔ ٹھنڈی ہوا براہ راست گلے یا سینے سے نہ ٹکرائیں۔ خاص طور پر صبح و شام کے وقت اسکارف یا گرم کپڑا ضرور لپیٹیں۔ یہی چھوٹی عادت بڑی بیماریوں سے بچاتی ہے۔ 5. حرکت میں رہیں، لیکن اعتدال سے۔ ہلکی واک یا گھر کے اندر سٹریچنگ خون کی روانی کو بہتر کرتی ہے۔ جب جسم متحرک رہتا ہے تو مدافعتی نظام بھی زیادہ فعال ہوتا ہے اور بخار یا کھانسی جیسی شکایات کم ہو جاتی ہیں۔ آخر میں، سردی کا آغاز بیماری کا پیغام نہیں، بلکہ احتیاط اور دیکھ بھال کا وقت ہے۔ اگر ہم اپنے جسم کی سنیں، پانی پئیں، گرم رکھیں اور خوراک متوازن رکھیں تو یہ موسم بیماری نہیں، بلکہ خوشیوں اور سکون کا موسم بن سکتا ہے۔ یاد رکھیں، اپنا خیال رکھنا سب سے پہلی ذمہ داری ہے۔